بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محترم ناظرین و سامعین، جب بھی آپ گھر یا بازار کا خاص کر کھانا کھائیں تو یہ سورہ قریش کا حیران کن مجرب عمل ضرور کرتے جائیے گا، جس کے آپ کو تین بڑے فائدے ملیں گے. نمبر ایک، جو سورہ قریش ایک دفعہ پڑھے گا تو اگر کھانے میں زہر بھی ملا ہو تو وہ اثر نہیں کرے گا اور فوڈ پوائزننگ نہیں ہوگی. کھانا بیماری نہیں، وہ صحت بنے گا، اور وہ کھانا اسے گناہوں کی طرف مائل نہیں کرے گا، اور وہ کھانا نیکی کا ذریعہ بنے گا. اور نمبر دو، جو شخص دوسری دفعہ سورہ قریش پڑھے گا تو اللہ تعالیٰ اس کو ایسا دسترخوان دیتا رہے گا، بہترین اور اچھے سے اچھا عطا فرمائے گا. ظاہر ہے کہ جب روزی اچھی ہوگی تو دسترخوان بھی اچھا ہوگا. اور جو شخص تیسری دفعہ سورہ قریش پڑھے گا تو اللہ تعالیٰ اس کی سات نسلوں کو لاجواب کھانے دسترخوان دیتے رہیں گے انشاءاللہ. تو محترم ناظرین و سامعین، میں امید کرتا ہوں آپ لوگ سورہ قریش کا کھانا کھانے سے پہلے اپنا ضرور معمول بنائیں گے، اور اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک ضرور کیجئے گا، اور اس ویڈیو کے حوالے سے کمنٹس میں اپنی رائے کا ضرور اظہار کیجئے گا. تو دیجئے مجھے اجازت. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.